बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। पर डॉक्टर साहिब, अब क्या होगा? क्या मैं सिर्फ 4 घंटे जिंदा रह सकती हूँ? हाँ, तुम्हें इसीलिए बताया है कि तुम सिर्फ मजीद 3 या सिर्फ 4 घंटे जिंदा रह सकती हो। बस 3 या फिर 4 घंटे? अलीज़े बड़बड़ाई, जबकि डॉक्टर भी परेशान दिखाई दे रहा था। रात के तकरीबन घड़ियाल ने 10 बजे का अलार्म बजा दिया था। अलीज़े, मेरे ख्याल में ये 3 या 4 घंटे अपने रिश्तेदारों के साथ गुजारने चाहिए। मगर डॉक्टर साहिब, मुझे ये बीमारी कब से लाहक थी और अब अगर मुझे पता चल गया है तो वायरस मेरे जिगर में इतना फैल चुका है कि दोबारा जिंदगी की तरफ लौटना मुश्किल लग रहा है। डॉक्टर ने सिटी स्कैन और बोन स्कैन और दूसरे ज़रूरी दस्तावेजात टेबल के ऊपर रख दिए। देखो अलीज़े, ये मर्ज पिछले 8 साल से तुम्हारे जिस्म में वायरस के जरिए हुआ था। ये सब जरूर तुमसे किसी की जिस्मानी ताल्लुकात होंगे। ये सरतान के जरासीम उस शख्स से तुम्हारे जिस्म में मुंतकिल हुए होंगे। हाँ डॉक्टर साहिब, मैं एक कॉल गर्ल हूँ और इस तरह जिस्मानी ताल्लुकात मेरी मजबूरी नहीं बल्कि मेरा पेशा भी है। मगर अब मैं मरना नहीं चाहती। मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। चलो छोड़ो इन बातों को। अलीज़े, मेरी तरफ देखो। तुम मेरे घर में हो। तुम कितनी उम्र की होगी? मेरी उम्र तकरीबन 28 साल होगी और अब तकरीबन फिल्म में मुझे काम भी मिलने वाला है। मगर डॉक्टर साहिब, मेरी जिंदगी भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है, अलीज़े ने तकरीबन रुखांसी होकर कहा। वैसे अलीज़े, तुम कोई ख्वाहिश नहीं करोगी इन 3 घंटों में कि तुम्हारी कोई ख्वाहिश हो और तुम उसे पूरा कर लो? डॉक्टर ने पूछा। नहीं डॉक्टर, मैं तुम्हारे घर से चलती हूँ। मैं ये 3 घंटे मरने से पहले किसी नौजवान शख्स की कुर्बत में गुजारना चाहती हूँ। ऐसी गलती कभी भी मत करना अलीज़े। तुम्हारी जिसके आगे कई नौजवान अजनबी बेबस हो जाएंगे, मगर तुम्हारी ख्वाहिश के बदले उनकी जिंदगी बर्बाद हो सकती है। जो बीमारी तुम्हें लगी है ना, ये तुमसे उन्हें भी लग सकती है। अच्छा डॉक्टर साहिब, मैं ये 3 घंटे आवारागर्दी में गुजारना चाहती हूँ, मगर चलने फिरने से तुम तो ज्यादा जल्दी। डॉक्टर कुछ कहते कहते रुक गया। हाँ मैं जानती हूँ, लेकिन कोई चारा भी तो नहीं है ना। ये सब दस्तावेजात ये मेरे काम की नहीं है। अलीज़े ने अपना पर्स लिया और बगैर इतला किए चली गई। गेट से निकलते वक्त अलीज़े की आंखों में आंसू थे। अब तकरीबन रात के 10:30 बज रहे थे। वो शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर फिरती रही। तमाम इंसान एक दूसरे से बेनियाज अपने अपने गमों में गुमसुम फिर रहे थे। एक के साथ अगर कोई दूसरा ना होता तो ऐसे लगता कि ये शहर की तारीक गलियों में मुर्दे घूम फिर रहे हों। अलीज़े उनमें घूम रही थी। वो तकरीबन आधा घंटा यूं ही सड़कों पर बेमकसद फिरती रही। उसके फिरने से उसका दिल मजीद कुछ कमजोर हो गया। आगे सड़क के किनारे बेंच था। वो बोझल कदमों के साथ बेंच पर बैठ गई और इर्द गिर्द देखने लगी। एक खूबसूरत भरपूर जिसामत वाला लंबा कद वाला पैंट कोट मलबूस में नौजवान उसके साथ बेंच पर बैठ गया। सेहत खासी अच्छी थी उसकी। हेलो, उसने अलीज़े की तरफ देखकर कहा। अलीज़े ने सिर्फ मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा। मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? उस अजनबी नौजवान ने कहा। हाँ क्यों नहीं, पूछ लो। मैं अकेला हूँ। मैं भी अकेली हूँ। नहीं, मेरा मतलब है कि मेरा कोई नहीं। तो मेरा भी कोई नहीं, अलीज़े मुस्कुराई। क्या ही अजीब इत्तेफाक है। हाँ वाकई, अलीज़े मुस्कुराई। वैसे मुझे एक साथी की जरूरत है। वो नौजवान खनखारा। गले की आवाज कुछ खट्टी खट्टी से निकली, जैसे गरा रहा हो। अलीज़े बोली। क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम मीर वाल है। ओ आई अंडरस्टैंड। हाँ अच्छा है। अलीज़े का दिल डूबने लगा और नौजवान की आंखें मदहोश होने लगी। वो अलीज़े के कुछ मजीद करीब हुआ। अलीज़े ने कहा, तुम्हारे पास जगह है? हाँ क्यों नहीं, मेरे पास जगह भी है और मेरा घर भी तुम देख लोगी, अलीज़े ने मुस्कुराकर कहा। शायद ज़रूरत हम दोनों का इम्तिहान ले रही है। वो लड़का कुछ घबरा सा गया। कैसा इम्तिहान? बस ये कि मैं तुम्हारे साथ जाती हूँ कि नहीं। मिस,
یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ میرے ساتھ جاتی ہو تو ٹھیک ہے ورنہ میں چلا جاؤں گا، میروال نے کہا. علیزے نے کہا ویسے میروال تم میرے پاس ہی کیوں آئے؟ کیا کوئی اور تمہیں نہیں مل سکتا تھا؟ مجھے لگا کہ جو لڑکی اس بینچ پر بیٹھی ہے وہ شاید کسی کی منتظر ہو، اداس لگ رہی تھی، اس لیے میں تمہاری طرف چلا آیا. اچھا کیا کہ میری طرف چلے آئے. علیزے نے اپنے دونوں ہاتھ میروال کے ارد گرد گھما کر اور اپنا سر اس کے کندھے پہ رکھ دیا. میروال اور علیزے کچھ اور قریب ہو گئے. ابھی تک مجھے تمہارا نام معلوم نہیں ہو سکا. میرا نام علیزے ہے. اچھا نام ہے تمہارا. بائی دا وے مجھے یہ بتاؤ کہ میرا اور تمہارا ساتھ کتنا ہوگا؟ علیزے نے سرگوشی کی اور میروال نے اسے گھورا. آؤ علیزے ہم کہیں چلے اور یہ رات گھومنے پھرنے میں گزار دیں. علیزے نے نفی میں گردن ہلائی. ہر رات میں گھومتی ہوں، اس شہر کی ساری گلی کوچے اور ریسٹورنٹ مجھے معلوم ہے. میروال تمہارے گھر چلتے ہیں، علیزے نے اٹھتے ہوئے کہا. ہاں ٹھیک ہے. میروال کی چمکتی ہوئی آنکھیں مزید چمک اٹھی. دونوں ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ لیے بینچ سے دور ہونے لگے. علیزے کے ذہن میں ڈاکٹر کی آواز گونج رہی تھی، مگر علیزے اس خوبصورت لڑکے کے آگے بے بس ہو گئی تھی اور اس کے ساتھ رات بتانے پر آمادہ ہو گئی تھی. شہر سے کچھ دوری پر آبادی کا بہت بڑا سلسلہ تھا. یہاں پر میروال نے کہا یہ سامنے بلڈنگ میں ایک فلیٹ میں رہتا ہوں. دونوں چل رہے تھے اور اب 3rd نمبر فلور پر تھے. میروال روم نمبر 5 میں چابی گھما رہا تھا اور پھر ہینڈل گھما کر دروازہ کھول دیا. علیزے اندر داخل ہوئی جبکہ میروال کی سیل کی بیل بج اٹھی. میروال باہر رہ گیا. میروال نے فون ریسیو کرتے ہوئے کہا. دوسری طرف میروال کا عزیز دوست بلاول بول رہا تھا. یار میروال کہاں رہ گئے ہو؟ میں 3 بار روم کا چکر لگا چکا ہوں لیکن روم بند ہے. ہاں بلاول لیکن اب مت آنا. لیکن کیوں؟ بلاول نے حیرت ظاہر کی. میرے ساتھ کوئی اور مہمان بھی ہے، ایک جل پڑی ہے، میروال نے بتایا. لیکن میروال میں تمہارا روم میٹ ہوں، میں کہاں جاؤں گا، کہاں رہوں گا؟ تم سجاد کے ساتھ روم نمبر 6 میں رات گزار لو، پھر جب میں تمہیں بلاؤں گا تم بھی آ جانا، میں تمہیں کال کر لوں گا. اوکے. دونوں کے کہے ایک دوسرے کے کانوں میں سنائی دیے. میروال اندر کمرے میں داخل ہوا. اس نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور علیزے کی طرف جانے لگا جو کسی گہری سوچ میں گم بیٹھی ہوئی تھی. اس کا معصوم سا چہرہ اس کے دل کو بہت بھا گیا تھا. وہ اس کے پاس جا بیٹھا. کچھ کوئی سی ہو. ہاں. اس نے گہری سانس لی. بتاؤ گی کہ کیوں؟ رہنے دو میروال، رات بیتی جا رہی ہے. میں نہیں چاہتی کہ رات ایسے ہی بیت جائے. میں کچھ سکون لینا چاہتی ہوں. بہت بے چینی ہے دل میں. دل ڈوب سا رہا ہے. یوں لگ رہا ہے کہ جیسے کچھ ہونے والا ہے. وہ ٹوٹی ہوئی اسے دیکھنے لگی. میروال اس کے قریب ہوا تو علیزے نے اپنا سر اس کے کندھے پہ ٹکا دیا. اس کی آنکھیں بھیگ رہی تھی جس کو میروال دیکھ نہیں پا رہا تھا. وہ کچھ بھی نہیں جانتا تھا کہ وہ لڑکی اتنی ٹوٹی ہوئی، اتنی بے بس کیوں ہے اور وہ لڑکی کیوں رو رہی ہے. میروال. اس کی سرگوشی سنائی دی. ہاں بولو. تمہیں میں اچھی لگی ہوں نا؟ ہاں بہت زیادہ. پھر تم دور کیوں ہو؟ دور تو نہیں ہوں. میرے دل میں سما جاؤ. مجھے سکون چاہیے. میرا دل ڈوبتا جا رہا ہے. حلق خشک ہوا جا رہا ہے. یوں لگ رہا ہے کہ جیسے موت سے لڑ رہی ہوں. میرے قریب ہو جاؤ. مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، بہت زیادہ ڈر. اس کی آواز کانپنے لگی تھی اور میروال اسے تسلیاں دے رہا تھا. پھر لائٹ اس نے بند کر دی. 2 سائے وہاں کمرے میں لہرانے لگے. علیزے کی حالت بگڑتی جا رہی تھی جس کو میروال بھی محسوس کر رہا تھا. لیکن وہ علیزے کی حالت کو نشہ سمجھ رہا تھا، پر ایسا کچھ بھی نہیں تھا. علیزے کی سانسیں اکھڑنے لگی. جب میروال کی طبیعت انتہائی مدہوش تھی، علیزے کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھی، ہونٹ اور حلق خشک ہو گیا تھا. اس کے لبوں سے گٹی گٹی سی آوازیں نکلنے لگی تھی. میروال کی آواز تاریک کمرے میں سنائی دی. میروال میرے پاس وقت بہت کم ہے. اس کی ہلکی ہلکی سسکاریاں کمرے میں گونجنے لگی. موت کے فرشتے اس کے ارد گرد شاید پھیل چکے تھے. اس کی آواز کانپنے لگی. اتنی دیر میں میروال کے فون کی بیل بجنے لگی. دوسری طرف اس کا دوست بلاول تھا. میروال نے ہیلو کہا تو اس نے کہا یار مجھے یہاں نیند نہیں آ رہی. میں اپنے کمرے میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. دروازہ کھولو. میں باہر ہی کھڑا ہوں. اوکے ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں. جیسے ہی وہ دروازہ کھولنے کے لیے اٹھا تو اس نے محسوس کیا کہ علیزے کی گردن ایک طرف کو لڑک گئی تھی.
کتنی کوشش کی ہوگی علیزے نے پانی مانگا ہوگا اور موت سے لڑنے کی کوشش کی ہوگی۔ علیزے کی آنکھیں اتنی سرخ ہو چکی تھی کہ جیسے اس میں خون اتر آیا ہو۔ اس کی ناک سرخ نما ٹماٹر کی طرح تھی، ہونٹوں پر گلابی رنگت پورے جسم کی طرح ہو گئی تھی۔ اندھیرے میں میروال یہ سب کچھ دیکھ نہ سکا ہوگا، مگر اب وہ موبائل پر بلاول سے بات کر رہا تھا۔ اس نے لائٹ آن کر دی۔ اس کی نگاہ علیزے پر پڑی۔ اس کی آنکھیں بند تھی، وہ حسن کا مجسمہ دکھائی دے رہی تھی۔ میروال اسے دیکھتا رہا، پھر بولا، میری جان سو مت جانا، تم سے میں نے ڈھیروں ساری باتیں کرنی ہیں۔ علیزے بے حس و حرکت پڑی تھی۔ اس نے دروازہ کھول دیا اور باہر بلاول تھا۔ بلاول کمرے میں جانے لگا۔ تم اس کے بعد بیٹھو، میں کچھ کھانے کو لے کر آتا ہوں۔ اس نے رات ہمارے ساتھ ہی رکنا ہے، بہت تھکی ہوئی لگ رہی ہے، سو رہی ہے۔ وہ انتہائی خوبصورت ہے اور مجھے کوئی ایسی ویسی نہیں لگ رہی، مجھے جیسے اس سے پیار ہو گیا ہے، اس کا چہرہ دل کو بھا گیا ہے۔ تم اندر جا کر اس کے پاس بیٹھو، میں کچھ دیر میں آتا ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ باہر نکل گیا اور بلاول اندر داخل ہو گیا۔ کمرے کا دروازہ اگلے لمحے بند ہو گیا۔ اس نے علیزے کی طرف دیکھا جو واقعی حسن کا شاہکار دکھائی دے رہی تھی۔ اس کو دیکھتے ہی اس کے سر پر شیطان اتر آیا، جس طرح میروال پر اس کو دیکھتے ہی اتر آیا تھا۔ اس نے علیزے کو ہلایا، لیکن علیزے نے کوئی حرکت نہ کی۔ بلاول کو کچھ پریشانی ہوئی۔ اگلے لمحے اس نے علیزے کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور اپنے سینے پر رکھنا چاہا۔ علیزے کا بے جان پھسلتا ہوا ہاتھ پلنگ سے نیچے لٹک گیا۔ بلاول کے ماتھے پر پسینہ نمودار ہوا اور اگلے ہی لمحے اس کا ڈر بہت زیادہ بڑھ گیا اور اس کا حال برا ہونے لگا۔ بلاول جلدی سے اٹھا، ایک گہری نظر علیزے کو دیکھا۔ ایک گھٹی سی چیخ بلاول کے منہ سے خارج ہوتی چلی گئی۔ یہ منظر انتہائی خوفناک تھا۔ علیزے کی گردن بائیں طرف مڑی ہوئی تھی، اس کے بکھرے بال ارد گرد بکھر گئے تھے، اس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی اور آنکھیں انتہائی سرخ تھی۔ چہرہ دبا سا تھا، منہ کھلا ہوا تھا اور ہونٹوں کی رنگت تو بالکل پھیکی ہو چکی تھی۔ بلاول ایک لڑکا تھا، مگر اس کی حالت یہ سب کچھ دیکھ کر فوراً بگڑ گئی تھی۔ اس نے ہمت کر کے علیزے کی نبض چیک کی اور اگلے ہی لمحے اس کے منہ سے نکل گیا، لاش۔ لاش کہہ کر وہ دروازے کی طرف بھاگا اور اگلے ہی لمحے وہ روم نمبر 6 کا دروازہ پیٹ رہا تھا۔ اتنے میں میروال بھی آ گیا۔ اس نے بلاول کی حالت دیکھی تو بولا، وہ ڈر کی وجہ سے ہانپ رہا تھا۔ ارے کیا ہوا؟ ایک لڑکی نے ڈرا دیا۔ بلاول کے منہ سے آواز بالکل نہیں نکل رہی تھی۔ تم؟ وہ وحشت کے عالم میں کچھ کہہ نہیں پایا۔ میرا مطلب ہے تم کیوں اوور ایکٹنگ کر رہے ہو؟ میروال کے منہ سے ایک کہکہا بلند ہوا، جیسے وہ اس کی حالت کا مذاق اڑا رہا ہو۔ وہ لاش ہے، وہ کپکپانے لگا۔ کیا؟ وہ اس کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ کیا مطلب ہے لاش؟ کہاں ہے لاش؟ ہمارے کمرے میں۔ بلاول نے خود پر قابو پایا، جبکہ میروال مزید ہنسنے لگا۔ تمہارا مطلب ہے کہ ہمارے کمرے میں لاش پڑی ہے؟ ہاں۔ بلاول نے گردن ہلائی۔ میروال اٹھا اور بولا، اگر لاش ہے تو اس میں ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن کس کی ہے؟ کوئی جن بھوت آ گیا ہے؟ اسی لڑکی کی ہے جس کو تم لے کر آئے ہو، اس نے مزید خوفزدہ ہو کر کہا۔ نہیں، وہ بھی کچھ کانپا۔ آؤ میرے ساتھ، میں تمہیں دکھاتا ہوں کہ علیزے کی جگہ اس کی لاش ہے۔ نہیں یار، نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ میرا دل، میروال تم بہت کمینے انسان ہو، شدید ذلیل ہو۔ ایک لڑکی کے ساتھ نہ جانے رات بھر کیا کچھ کرنے کے بعد اس کا قتل کر دیا اور پھر مجھے پھنسانے کے لیے اس کے پاس بھیج دیا۔ تم یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ اس لڑکی کے ساتھ میرے تعلقات تھے اور میں نے ہی اسے مار دیا ہے۔ میں تیری چال کو سمجھ نہ پایا تھا۔ بلاول کو جیسے زبان لگ گئی تھی۔ بکواس بند کرو، تم مجھ سے ڈرامے بازی کر رہے ہو۔ تمہاری بگڑی ہوئی حالت یہ بتا رہی ہے کہ تم اس کے ساتھ۔ شٹ اپ، بلاول غصے سے چیخا۔ ہٹو پیچھے، میں دیکھتا ہوں۔ بلاول اٹھا اور کمرے سے باہر بھاگ گیا۔ علیزے کمرے میں اسی طرح پڑی ہوئی تھی جس طرح وہ اسے چھوڑ کر گیا تھا۔ ہیروس کی بھیانک حالت کو دیکھ کر وہ بھی ڈر گیا تھا۔ تقریباً 4 بجے کا وقت تھا، موسم بھی سردی کا تھا، لوگ دیر سے اٹھتے تھے۔ وہ بلاول کے پاس چلا گیا۔ بلاول، یہ وقت ہوش کا ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، وہ واقعی مر چکی ہے اور اس کی لاش وہاں پر پڑی ہے۔ بلاول، میری جان، لاش کو ٹھکانے لگاتے ہیں۔ بلاول سوچ میں پڑ گیا۔ اس وقت کیسے؟ دیکھ بلاول، میں نے اس کا قتل نہیں کیا اور تو بھی کہہ رہا ہے کہ تو نے اس کا قتل نہیں کیا۔ اگر ہم اسے ابھی سے ٹھکانے نہیں لگائیں گے تو شاید کل مشکل میں پھنس جائیں، اور پھر پولیس کی تفتیش بھی اگر بیچ میں آ گئی تو ہم دونوں کو شاید جیل جانا پڑے۔
चौकीदार भी इस वक्त सोया होगा। ये चांस अगर मिस हो गया तो शायद फिर। उसकी बातें सुनकर बिलावल राजी हो गया। दोनों ने अलीजे की लाश को चादर में लपेटा और सस्पेंस फैलाने के लिए उसके पास एक खत भी जल्दी में लिख दिया। खत में इतना लिखा कि मोहब्बत में नाकामी के बाद मैं अपना ये हाल कर चुकी थी और मरने के अलावा मेरा कोई चारा नहीं था। वो दोनों लाश को उठाकर नीचे लाए, जबकि दोनों की डर की वजह से हालत खराब हुई थी। गलियां खाली और सुनसान पड़ी हुई थी। बिलावल ने कहा, यार इसी नाले में फेंक देते हैं। हाँ ठीक है, मीरवाल ने भी कहा, और फिर दोनों ने लाश को उसी गंदे नाले में फेंक दिया और वहां से निकलने की। फिर दोनों का बाकी की रात नींद नहीं आई थी। यार वो खत अगर नाले की नजर हो गया तो अच्छा होगा, क्योंकि हम इतने बेवकूफ निकले कि उसके पास खत छोड़ने की क्या जरूरत थी। हाँ यार सच कहा तूने, वो छोटी सी नाली थी, वहां पर आबादी भी ज्यादा है, लोग खासे हैरान होंगे। ये वाकया सुबह तक मीडिया वालों की नजरों में आ जाएगा और इसकी खबर अखबारों में आ जाएगी। बस हम उसकी जरूरी अशिया देखते हैं। उनकी नजर उसके पर्स पर पड़ी और सैंडल वगैरह। उन्होंने एक कपड़े में उन चीजों को बांध दिया और इन सब चीजों को पलंग के नीचे छोड़ दिया। उसका पर्स वो उलट पलट कर देखने लगे। पर्स में एक खत था। खत बिलावल ने पढ़ा। वो खासी हैरान रह गया। खत में लिखा था कि मैं अलीजे हूँ और जो शख्स मेरे साथ रात बिताएगा वो भी मेरी तरह मेरे ही मर्ज का शिकार हो जाएगा। बाकी डॉक्टरों की वो बातें लिखी हुई थी, मैं आइंदा सिर्फ 3 या 4 घंटे जिंदा रह सकती हूँ क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं। आगे अलीजे के साइन थे और तारीख लिखी हुई थी कि ये खत अलीजे ने अपनी डायरी के सफ़े में लिखा था और तकरीबन रात के 10:30 बजे उसी बेंच पर बैठकर लिखा था जहां पर से मीरवाल मिला था। खत बिलावल ने मीरवाल को सुनाया। वो दंग रह गया। उसे फिर उसके सीने पसीने छूट गए। वो इतना सेहतमंद था। सुबह तक वो परेशान रहा। अलबत्ता चैनल वाले अलीजे की लाश को बार बार दिखा रहे थे और हुकूमत से कातलों का मुतालबा कर रहे थे, जबकि वाकई वो चिट्ठी मीडिया वालों के हाथों में नहीं लगी थी। अखबारों में ये खबर सुर्खियों में छुप चुकी थी कि जालिमों ने जवान लड़की की इज्जत के साथ खेलने के बाद उसका गला घोंट दिया। मीरवाल चंद दिन तक परेशान रहा। उसको लग रहा था कि जैसे उसको बीमारी लग गई है। वो कुछ भी नहीं कर सकता था, लेकिन तसल्ली के लिए वो अपना चेकअप करवाना भी चाहता था। चंद दिन के बाद वो हॉस्पिटल पहुंच गया और अपने टेस्ट करवा डाले, जिसकी रिपोर्ट उसे मिल गई। उसे कोई भी बीमारी नहीं थी। डॉक्टर्स ने बताया कि उसको वहम है। ये सुनकर उसका चेहरा खुशी से झूम सा गया। वो खुशी से वहां वापस आया और बिलाल को भी ये खुशखबरी सुनाई। फिर एक नया सिलसिला शुरू हो गया। मीरवाल को अलीजे की रूह तंग करने लगी। हर रात उसकी रूह उसको दिखाई देने लगी। वो रात भर डरता रहता। वो दिन ब दिन कमजोर होने लगा। उसने ऑफिस जाना भी छोड़ दिया। कमरे में बंद होकर रह गया। वो ऐसा ऐसा जहनी हालत भी खो बैठा। वो पागल होने लगा। बिलावल ने एक दिन उसे हॉस्पिटल ले जाकर उसके टेस्ट करवाए और रिपोर्ट में पता चला कि ये सरतान का बीमारी है इसे, और अपनी इस हालत की वो बहुत जल्द मरने वाला है। इस खबर के सुनने के बाद वो बुझ सा गया। कमजोर तो वो पहले ही था, लेकिन उस बीमारी के इंकिशाफ से वो बिल्कुल ही टूट गया। वो उसी बेंच पर जा बैठा जहां अलीजे उसको मिली थी। बिलावल दूर से उसे तक रहा था। तकरीबन आधे घंटे के बाद उसके पास कोई लड़की आकर बैठ गई जो आपस में बातें करते रहे। बिलावल उसे तक रहा था। वो बातें करते हुए हंस रहे थे और फिर वो दोनों वहां से गायब हो गए। सुबह मीरवाल की लाश चादर में लिपटी हुई उसी गंदे नाले से मिली। बिलावल के दिल को एक झटका लगा, शदीद झटका। उसे सब कुछ घूमता हुआ दिखाई दिया। सबको उसकी आंखों के सामने एक फिल्म की तरह चलने लगा। जो उसने देखा था उसके सामने अलीजे की लाश थी, जिस पर मीरवाल एक शैतान पर भरसा था, और फिर वो उसी बीमारी में मुब्तला हो गया जो उस लड़की के अंदर थी। वो सोचों में खोया रहा। फिर वो अपने फ्लैट से हमेशा हमेशा के लिए अपने शहर चला गया।